Assalamu alaikum, my dear viewers. Thank you very much for watching Fair and Square. और आपके जहनों में बहुत से सवालात होंगे जिनके जवाबात ढूंढने की हम कोशिश करेंगे और कई किस्म की मसलन जो ख़ास चीज़ें जो मेरे जहन में आ रही हैं जो हमने आप भी से पिक की हैं वो ये है कि सियासत में क्या हो रहा है, ऊँट किस करवट बैठेगा, रियासत किस तरफ जा रही है, इदारे क्या सोच रहे हैं, हमारे यहाँ ये क्या हो रहा है, पार्टीज़ जो हैं वो क्या लाहेमल अख्तियार कर रही हैं। तो दिखाई तो कुछ यूँ देता है कि हम एक स्टेप फॉरवर्ड होता है, एक कदम आगे बढ़ते हैं, दो कदम पीछे जाते हैं। जहाँ हम आज से कई साल पहले थे वहीं के वहीं खड़े हैं। वही गिरदाव, वही मुआशी अबतरी, वही लोगों की अंदर बेजारी और परेशान हाल। सब ज़्यादातर लोग जो हैं कभी अफराद ज़र के ऊपर स्टेट बैंक के गवर्नर किसी किस्म की एक स्टेटमेंट दे देते हैं, कभी हफीज़ शेख आगे कुछ कह देते हैं और फिर जब माहिरीन आगे उनका कच्चा झटा सामने खोल के रखते हैं तो बात अंदर कुछ और लगती है। तो आजकल चूँकि बहुत सी चीज़ें ऐसी चल रही हैं तो इस वक्त एक बड़ा मौजू बड़ा हॉट बना हुआ है, वो है फॉरेन फंडिंग। और अब तो ऐसे लगता है कि जैसे सारा मुल्क जो है वज़ीर आज़म से लेके नीचे तक, PTI से लेके तो बाकी तमाम तर जमातों तक वो बैनुल अक़वामी इमदाद या फॉरेन फंडिंग से चल रहा है। और देखिए हरगिज़ इसको उस इमदाद से मुंसलिक ना करें जो ज़ेरे ज़मीन, ज़ेरे टेबल, अंडर द टेबल किसी आमर को या किसी बड़े ताकतवर हुक्मरान को किसी प्रोजेक्ट के नतीजे में या किसी मिशन के नतीजे में दे दी जाती है। इस फॉरेन फंडिंग से मुराद है, हालांकि फॉरेन फंडिंग में ये भी मामला होते होंगे। अगर भारत या इसराइल से कोई फंड आता है तो भारत और इसराइल का और ख़ुसूसन भारत का जो एजेंडा क्या हो सकता है, ये आप सोचें कि अगर भारत दोस्ती का भी हाथ बढ़ाता है तो वो तो ऐसी है कि बगल में छुरी मुंह में राम राम, ऊपर से मीठा और अंदर से बिल्कुल खोटा। तो ये चीज़ें तो चल रही हैं। आप देखिए हमारे यहाँ कुछ ऐसे दहशतगर्द ग्रुप्स या ऐसे अफराद ऑपरेटिव्स भी पकड़े गए जिनकी पूरी तफ्तीश, मुकम्मल तफ्तीश के बाद पता चला कि वो इसराइली असलहा इस्तेमाल करते थे, वो भारतीय असलहा इस्तेमाल करते थे। तो अब ये बताएं कि भले जो दहशतगर्द होते हैं वो किसी रियासत के वफादार तो नहीं होते, सच्चे और मुखलस नहीं होते, किसी दीन और मज़हब के वो वफादार नहीं होते। उनका अपना मिशन एजेंडा, पैसा बनाना, अपनी चौधराहट कायम करना, अपनी वो सल्तनत जो छोटी सी उन्होंने ग्रुप्स की शक्ल में बनाई होती है, वो उसके लिए वो सारा ये दौड़ धूप करते हैं। तो लेकिन अगर वो और इस तरह उनके राब्ते होते हैं इसराइल से भी, भारत से भी, जहाँ भी उनको असला मिल जाए या शय मिल जाए या हौसला मिल जाए या तरबियत मिल जाए तो वो ऐसी जगह पे जाते हैं या अपना गाहें मिल जाए। लेकिन जब यहाँ से आपको चीज़ लेंगे, पैसा हो, असला हो, तरबियत हो, तो साथ एजेंडा भी आएगा। आप कितने भी शरारती हों, आप कितने भी तेज़ व तरार हों, आप उस एजेंडे को अनर्थ नहीं कर सकते। ये उनके यहाँ उनको एक प्रैक्टिस होती है, उनको वो कमाल हासिल है, महारत, कि किस तरह उस एजेंडे को यहाँ भी नहीं होने देना, ज़ाहिर भी नहीं करना और अपना मिशन पूरा करना, आपसे काम ले लेना। आपको आलाकार बनाना भी है और आपको पता ना चले कि आप आलाकार बने हैं। वो कि एक दो को पता भी होगा, वो तो बावजूद वो उसको दबा देते होंगे क्योंकि मफाद बहुत बड़े होते हैं वहाँ के और वो अपने मफाद के लिए चलते हैं। तो आए अब इसी हवाले से जब हम फॉरेन फंडिंग की बात करते हैं, जिसका मुराद जो चंदे मिलते हैं, डोनेशंस मिलती हैं हमारी पार्टियों को, मजहबी और सियासी जमातें हों, हमारी दीगर समाजी जमातें हों। आजकल तो खैर चर्चा जो है वो PTI फॉरेन फंडिंग केस का है कि जी तहरीक इंसाफ जो है वो दूध की धुली होने का मुजाहरा कर रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान ख़ुद को दुनिया का सबसे सच्चा और पारसा तरीन फ़र्द ज़ाहिर कर रहे हैं, सादक अमीन होने का दावा करते हैं और कहीं कहीं से सर्टिफिकेट भी उनको मिलते रहे हैं कुछ फोरम से बवक्तन फ़वक्तन बवजूद। तो बैनुल अक़वामी नेटवर्किंग भी है। तो वहाँ पे कुछ लोगों ने, उनके अपने ही लोगों ने, जिनको वो खुद इमरान खान आस्तीन का सांप कहते हैं, अकबर एस बाबर साहब ने वो राज उगल दिए, वो राज अफशा कर दिए कि जनाब ये जो इतने दावेदार हैं इनके तो अपने 23 बैनुल अक़वामी अकाउंट्स हैं,
جن کا انہوں نے حساب ہی نہیں دیا. تو جناب وہ آپ دنیا سے حساب مانگ رہے ہیں، ہر بندے کے پیچھے ڈنڈا لے کے دوڑ رہے ہیں. نیب کو متحرک کیا ہوا ہے، وہاں بھی پیغام رسانی ہو رہی ہے، اور پتہ نہیں کہاں کہاں کون سے فورم میں آپ کے جو گماشتے ہیں یا آپ کے جو خیر خواہ ہیں وہ کیا کیا کر رہے ہیں اور کیا کیا ان کو مشن یا اہداف دے رہے ہیں. تو آپ اپنا حساب دے دیجیے. الیکشن کمیشن میں اکبر ایس بابر صاحب نے درخواست دائر کر دی، جو 6 سال سے زیر التوا ہے، زیر سماعت ہے. آنے بہانے کسی نہ کسی طریقے سے، کبھی تحریک انصاف والے یہ کہتے تھے مجاز نہیں ہے الیکشن کمیشن، کبھی ہائی کورٹ، کبھی اور بڑی عدالت میں چلے جانا. تو کسی نہ کسی طرح ڈیلنگ ٹیکٹکس، جو میرا خیال ہے کہ یہ ان کے شفاف ہونے کے دعوے کی نفی کرتا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمارے پاس کوئی ثبوت ہے ان کی کوئی کرپشن کے، لیکن غیر شفاف انداز تو آپ کا ایکسپوز ہو گیا، اس سے تو آپ چھوڑ نہیں سکتے. تو اب یہ ہے کہ اب ایک اس میں نیا موڑ آ گیا. اب یہ کہا گیا کہ ایک کاؤنٹر بلاسٹ کے طور پہ ایک کاؤنٹر اوفینسو لانچ کیا پی ٹی آئی نے. انہوں نے تھوڑا سا ادھر ادھر نظر دوڑائی، کچھ اپنے گھوڑے دوڑائے. انہوں نے کہا کہ جناب کوئی ہمیں راہ نجات بتائیں کہ ساڈے تے ساری یہ اولاد ہو رہی ہے، اسی ان کے بچی ہیں، سانوں بھی کوئی دسو طریقہ. تو گر بتانے والوں نے، گرو والے استادوں نے، گروؤں نے انہیں کہا کہ تسی کہو جناب کہ کوئی بھی دودھا تو لینی، اگر اسی فورن فنڈنگ لی تھی تو آپ نے بھی لی ہے. اب ان کے فرق حبیب صاحب جو ہیں وہ الیکشن کمیشن میں ایک درخواست دائر کر رہے ہیں اور کر چکے ہیں، جس میں انہوں نے حافظ حسین احمد جو جمعیت علماء اسلام کے بڑے ایک اہم رہنما رہے ہیں اور آج کل ناراض ہیں سربراہ مولانا فضل الرحمان سے، ان کی ایک ریکارڈنگ جو ہے اس کو بنیاد بنا کر درخواست دائر کی ہے کہ جناب عراق اور لیبیا سے جو ہے وہ یہ مولانا فضل الرحمان چندہ لیتے رہے. تو چندہ لینے کا تو میرا خیال کسی نے بھی انکار نہیں کیا. یہ پارٹیاں جلدی چندوں میں ہیں. ہمارے تو اگر ماضی میں چلے جائیں تو بہت سے لوگ قربانی کی کھالوں پہ اپنا اس میں سے روپیہ اکٹھا کر کے اپنا نظام چلاتے تھے. تو چندوں کا سلسلہ تو ہے. بات تو یہ ہے کہ کسی چندے کے پیچھے اگر ایجنڈا ہے تو اس پہ آپ نے غور کرنا ہے. تو وہاں پہ ریاست کو، ریاستی اداروں کو اپنا بالکل اپنے آپ کو اسرٹ کرنا ہے اور دیکھنا ہے کہ آپ کے پاس تو وسائل ہی بہت ہیں. ایسے ایسے آپ کے پاس مشینیں، سرویلنس سسٹمز ہیں کہ آپ تو جیسے پناما کیس میں ایک پورا نقشہ میں نے دیکھا جو اداروں کی طرف سے ڈرا ہوا، جس میں کہاں کہاں کیا ٹرانزیکشن ہوئی، ایک ایک چیز کا پائی پائی کا حساب سامنے آ گیا. تو یہاں پہ اب کون سی ایسی مسئلے بیچ میں آڑے آ رہی ہے، اور سب سے بڑی مسئلہ ہے بھی کیا؟ عوام کی فلاح سے بڑی کیا مسئلہ ہے؟ جیسے میں اکثر کہتا ہوں کہ دہشت گردوں کو یا بہت سارے جرائم پیشہ لوگوں کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ مل جاتا ہے، شک کا فائدہ. تو جناب ایک بولی بسری سی بات ہم بھی کر لیں، مطلب معصومیت کے ساتھ دست بستہ، کہ جناب اگر شک کا فائدہ ہی کسی کو ملنا ہے یا دینا ہے تو وہ اس معصوم کسی ہوئی عوام کو دے دیں کبھی. تو بات یہ ہے کہ اگر آپ کی فنڈنگ کے پیچھے کوئی ایجنڈا ہے تو جناب پھر تو وہ قابل معافی نہیں ہے. اب معافی کس نے دینی اور معافی کس نے نہیں دینی، یہاں تو وہ جو ہمارے کردہ دھرتا بیٹھے ہیں اس ملک میں، جو ہر بات پر نظر رکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ عدم استحکام سے دوچار نہ ہو ملکی سیاست یا ملک کا جو ایک یونٹی اتحاد ہے، یہ ان کا بھی اولین فرض ہے کہ اس وقت دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر دیا جائے، چیزوں کو چھپایا نہ جائے. اب یہ کلیئر کر دیا جائے کہ کون سی فنڈنگ ایجنڈے کے ساتھ ہوئی اور کون سی فنڈنگ اس کے بغیر. اب ایک لائن ڈرا کر لینی ہے. اب ہم زیادہ دیر ان کنفیوژن سے، ان ہمارے ایسی چیزوں کے ساتھ نہیں چل سکتے جو ہماری ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے. جو آدمی رات کو سوتا ہے تو وہی سوچ رہا ہوتا ہے، اس کو میرا اپنی روزی روٹی بھول جاتی ہے، اس کو یا فورن فنڈنگ نظر آ رہی ہوتی ہے، یا سادوں کو امین نظر آ رہے ہوتے ہیں، یا غیر سادوں کو غیر امین نظر آ رہے ہیں. تو اس کو آپ نے کہڑے پمبل پوچھے پاتا ہے ایک پاکستانی اڑتے رحم کھاؤ ان کو. میرا خیال ہے جن کے پاس یہ اختیار ہے ان کو، ان لوگوں کو ان چیزوں سے، ان مصیبتوں سے، ان برے خوابوں سے، نائٹ میئر سے نکالنا ہے. تو امید ہے آپ کا فیڈ بیک مزید آئے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم پھر حاضر ہوں گے آپ کے پاس. میاں سیف الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.